لگا دینا اے مولا علی اے
שלחודה מרי. जानबरी मुश्किल में पड़ी है, आओ मदद को शेर खुदा। जानबरी मुश्किल में पड़ी है, आओ मदद को शेर खुदा। कहते हैं तुम्हें सब मुश्किल कुशा, मुश्किल कुशा मेरी कश्ती पार लगा देना, सबकी कश्ती पार लगा देना। ऐ मौला अली चटे इमाम का, नूरे खुदा शहंशाह आली मकाम का। या रब तू हमको जज्बा दे मदहे इमाम का, सदका दे हमें हजरत सादिक के नाम का। आशिके साकी पिला दे जहां पे विलाए शहे जमा, तस्नी में सलसबील की तासीर हो आया। दिल में हो रोशनी और फसा हद हो बर जबा, आपे तहूर पी के हम कुछ कर सके बया। आशिके क्या सल्ले अला शान है मौला की हमारे, अल्लाह के प्यारे है पैगंबर के है प्यारे। गर वक्त मुसीबत कोई हजरत को पुकारे, फिर फौरन मदद करते हैं जहरा के दुलारे। आशिक जा पर सादिक तेरी बदता महाल है, काबू न दिल को है न जबा को मलाल है। मैं हूँ गुलाम एक मेरी क्या मजाल है, हैदर का जिगर फातिमा का नौनिहार है। سلق خلق حضرت سادی، گلزار امامات کے شرف حضرت سادی، ہے بحر سخاوت کی صدف حضرت سادی، نور نظر شاہ نجف حضرت سادی، اے عاشق یا شاہ خدا ذات ضیا نور کبریا، یا صادق و یا صدق و یا شاہ عتقیا، بدعت کو توڑا دین خدا کو جلا دیا، باطل اور حق کا فیصلہ حضرت نے کر دیا۔ آئے عاشق باب المراد آپ ہے سب کے مبتدا، حاجت روا
دعائی کیجئے اے رحمت خدا. خالی کوئی حضور کے در سے نہیں پھرا, مقبول بارگاہ ہماری ہو التجا. اے عاشق اس تمہیں ہے احمد و حیدر کا واسطہ, زہرا کا اور شبر و شبیر کا واسطہ, باقر کا اور عابد مزدر کا واسطہ, دکھ درد اور رنج و علم سے کرو رہا. اے عاشق مولا سوال آئے خالی نہ بیتا, دامن ہمارے خوہر مقصود سے بھرنا. نظرے بنائی ہم نے جو مقبول کرنا, دربار سے مایوس کسی کو نہ پھیرنا. اے عاشق سبحان ہر صبح و شام میری دعا ہے میرے مولا, ہے عشق مدینہ سے میرا دل تڑپ رہا. یا سید مصطفیٰ میں بلواؤ پر بلا, چومے ذریعہ پاک شہنشاہ کربلا. اے عاشق میں سامرا کا شوق ہے بڑا, مشہد میں اور نجب میں زیارت کرے ادا. یا جعفر صادق ہماری عرضی ہو پذیرہ, روزہ ہم دیکھ زینب علیا مقام کا. اے عاشق جا پر صادق ہماری عرضی بحال ہو, آز ہو کریم ہو حیدر کے لال ہو. شیعوں کو دو جہاں میں رنج و ملال ہو, جو دشمنان دین ہے اس پر زوال ہو. اے عاشق اے آپ سخی ابن سخی اے میرے آقا, جو جو کے ہے بیمار ہونے جلد ہو شفا. راوت کو اولاد اے خاص اے خدا, او شاد دو جہاں میں موہی آپ کے صدا. اے عاشق پروردگار جعفر صادق کا واسطہ, مانگا جو کچھ حضور سے وہ جلد ہو عطا. ہم واسطہ دیتے ہیں تجھے آل ابا کا, سب شیعوں کی مقبول الہی ہو التجا. اے عاشق بحثوں کی یہ عرض ہے یا خالق امجد, شیعہ نے علی رہو صدا شاد اور فرحاد, اور رہو صدا ورد زبا اللہ سماد. صلوات بر محمد و بر آل محمد. اے عاشق سو
سبحان امام جعفر صادق اے دین کے سلطان امام جعفر صادق پر محمد والے محمد سلوان حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی ہر عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجیے آقا حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی ہر عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجیے آقا بھائی حسن حسین کے وہ جان مرتضیٰ عباس علمدار وہ سکائے سکینہ تعریف ان کی کیا کر کیا ہم سے ہو سنا صدقہ انہیں کے نام کا ملتا ہے مرحبا حاضر ہے حاضری کی ہر عطا آقا کو آج اپنی مصیبت سناؤ تم پہلے تو اپنی آنکھوں سے آنسو بہاؤ تم رو رو کے آنکھ آتش غم کی بجھاؤ تم دل میں انہیں کی یاد کو مہمان بناؤ تم حاضر ہے ہم پر بھی کرم کیجیے آقا ایک روز جو ایک مومن ان کے گھر میں ہم گئے تھی حاضری عباس علمدار کی وہاں جتنا بھی دل میں رنج تھا وہ سارا مٹ گیا آ کر کسی نے کانوں میں جھکے سے یہ کہا حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی ہر عطا فریاد ہم پر بھی کرم کیجیے آقا جو حاضری عباس علمدار کی کرے اللہ اس کی مشکل آسان سب کرے دن رات جو عباس کے ناروں سے دم بھرے کیا غم اسے دنیا کا کسی سے وہ کیوں ڈرے حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجیے آقا ہے حاضری عباس کی تشریف لائیے یعنی علی کے لال پہ قربا ہو جائیے رو کر ادب کے ساتھ یہ پڑھ کر سنائیے سرکار آپ کا روزہ دکھائیے حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی ہر عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجیے آقا ہم جا کے لوٹ آئے وہاں جا کے سب کے ساتھ قدموں میں سر جھکائے وہاں جا کے سب کے ساتھ ہم حاضری منائے وہاں جا کے سب کے ساتھ سب کو یہی سنائے وہاں جا کے سب کے ساتھ حاضر ہے حاضری میں
السلام کی طرف آنا کیا ہے جان مال عزت آپ نے تعریف حفاظت مارا ہمارا محمود انا کو بنا دو اور مادر کے درے چھیاں نے درے کرا حفاظت کر ہمارا محمود نے واسط آپ کے شہزادی جناب شہزادی جناب زینب نو اے ہمارا محمود تو ہماری ماں بہن کی کرن اثر اور حجاب قائم قائم آباد رہا ہمارا محمود نے واسط آپ کی سے بات کی رات مولا عباس نو اے ہمارا محمود ہم نے چل کے چل درے روزہ مبارک کی زیارت نصیب کر ہمارا محمود آئے مبارک شب نصیب کر يا ارحم الراحمين بحق محمد الطالب الظاهر